4-5 गुजारिशात करना चाहूँगा। नंबर 1, एक बाकायदा तौर पर मीडिया के ऊपर बात चल रही है कि खान साहब ने खुद कहा है कि मुझे जेल से निकालो, और कहा है जी कि मुझे एक क्लास में रखो, इसके लिए तुम दरख्वास्त दो, और मैं बड़ा तंग हूँ, मुझे बड़ी अजीज में रखा हुआ है और मैं नहीं रह पा रहा, तो मुझे ले जाओ। इसके हवाले से पहली बात करना चाहूँगा कि जब खान साहब से मुलाकात हुई, मुलाकात के दौरान उन्होंने खुद कुछ नहीं कहा, बल्कि मैं पूछता रहा कि सर आप बताएं कि क्या पोजीशन है, कैसे हालात में आपको रखा हुआ है। उन्होंने कहा जी कि छोड़ें, इस बात को रहने दें। मैंने कहा खाने के हवाले से बताएं और डिटेल थोड़ी सी मुझे बता दें ताकि पता तो चले। अच्छा, जो दरख्वास्त दी गई एक क्लास के हवाले से, वो इससे पहले दी जा चुकी थी। यानी कि खान साहब ने ये नहीं कहा कि आपने मुझे अभी तक दरख्वास्त क्यों नहीं दी, या मुझे यहाँ से एक क्लास में लेके जाओ, मैं बड़ा तंग हूँ। बल्कि खान साहब ने, जब मैंने सवालात किए तो उन्होंने मुझे बताया कि एक तो वहाँ पर जो पोजीशन है वो ये है कि मक्खियाँ, और वो जो मैंने पहले भी आपको बताया है कीड़ों के हवाले से, और साथ साथ बारिश के हवाले से मैंने बताया किस तरह से पानी आया, और वहाँ पर जानेमाज बिछाने के लिए भी उन्हें प्रॉब्लम है। उसी क्लास के अंदर भी ये कहीं पे नहीं लिखा हुआ कानून के अंदर कि आपने किसी बंदे को इस तरह से अजियत देनी है, सियासी इंतकाम का निशाना बनाना है। एक अदालत ऑर्डर करती है कि अडयाला जेल में इन्हें रखा जाए और गैर कानूनी तरीके से उन्हें अटक जेल में ले जाया जाता है। सिक्योरिटी का कभी बहाना बनाया जाता है और कभी ये कहा जाता है कि इमरान खान के आने से तादाद बढ़ जाएगी, यानी कि वहाँ पर रश हो जाएगा। अब एक बंदे से क्या वहाँ पर जेल के अंदर इतनी आबादी में इजाफा हो जाएगा कि जेल के लिए जगह जो है वो कम है। तो ये बात आज कोर्ट में भी बताई गई। उसके साथ साथ उन्होंने ये बताया कि डॉक्टर के हवाले से अभी तक मेरे पास कोई बंदा नहीं आया जो कि उनका पर्सनल फिजिशियन है, और लॉयर्स की एक्सेस के लिए भी हमने इस्तदा की थी। साथ में जो उनकी जो पार्टी के सीनियर क़यादत है उनके हवाले से हमने रिक्वेस्ट की थी, और उसके साथ साथ हमने ये कहा था कि उनकी फैमिली, स्पेशली उनकी बेगम को जो है मिलने की इजाज़त दी जाए। आज उस दरख्वास्त के ऊपर समाअत हुई है, चीफ साहब ने फैसला जो है रिजर्व किया है। लेकिन साथ साथ ये बताता जाऊं कि खान साहब ने अंदर से जो पैगाम भेजा था, जो स्पेशली उन्होंने लोगों के लिए भेजा था, वो ये था कि अगर मुझे डी क्लास में भी रख दें, पोजीशन तो है कि इस तरह से रखा हुआ है, जो कि मैंने पूछा, उन्होंने खुद नहीं कहा कि अगर मुझे डी क्लास में भी रख दें तो ये समझेंगे कि मैंने कोई जो है, इनकी जो ये चाहते हैं कि गुलामी मंजूर कर लूँ, तो वो वाला सीन कोई नहीं होने वाला। दो रास्ते हैं, आज़ादी का और गुलामी का। तो लिहाजा मैं गुलामी कभी चूज नहीं करूंगा, आज़ादी वाला रास्ता हमेशा मैंने अपनाया है, और कौम ने भी यही अपनाया है, और कौम ने इसी बात पे कायम रहना है। और स्पेशली उन्होंने कहा कि मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ, आपने जाके बताना है जितने लोग गिरफ्तार हैं, जितने लीडर गिरफ्तार हैं, जितने वर्कर्स गिरफ्तार हैं, उनको मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ कि जिस तरह से वो जेल काट रहे हैं, तकलीफें बर्दाश्त कर रहे हैं, उनके घर गिराए जा रहे हैं, उनके घरों में छापे पड़ रहे हैं, उनके ऊपर एफआईआर हो रही हैं, उनके भाइयों को उठाया जा रहा है। तो इन सारी सूरत हालों के बावजूद वो जिस तरह से इस वक्त वो खड़े हैं, मैं उनको सलाम पेश करता हूँ। और साथ उन्होंने ये कहा कि ये टाइम मुश्किल है, गुजर जाएगा, मैं सारी ज़िंदगी भी यहाँ पर रहने के लिए तैयार हूँ, मैं कोई घबराया हुआ नहीं हूँ और आपने भी घबराना नहीं है। साथ साथ ये बताता जाऊँ कि कल क्या हुआ हमारे साथ। हमने हाई कोर्ट का ऑर्डर लिया और जाके इस्तदा की, उससे एक दिन पहले हमने की, परसों की रात, कि हमें खान साहब से मिलने की इजाज़त दी जाए। ऑर्डर के अंदर हमारा बाकायदा तौर पर नाम था, और जो कल वाला ऑर्डर आया परसों वाला, उसके अंदर बाकायदा तौर पर लिखा हुआ था कि आपने जेल मैनुअल के मुताबिक ट्रीट करना है। तो हमने उस मुताबिक उस ऑर्डर को लेके बाकायदा तौर पर कानून को फॉलो करते हुए दरख्वास्त दी कि हमें मिलने की इजाज़त दी जाए, जो कि रात को कहा गया कि ठीक है देखते हैं। लेकिन कल जाके उन्होंने कहा कि वकला मिल नहीं सकते, इस हफ्ते के लिए कोई इजाज़त नहीं है और आप अगले हफ्ते तशरीफ लेके आइएगा। ये बात 1 बजे उन्होंने हमसे कर दी थी कि हम आपको इजाज़त नहीं दे रहे, ऊपर से हमें परमिशन नहीं है। सुपरिटेंडेंट साहब से भी राब्ते में थे, एडिशनल होम सेक्रेटरी साहब से भी राब्ते में थे। ये बात कोर्ट में भी बताई गई, जबकि सरकार की तरफ से ये कहा गया कि ये दोनों
دن یہ ٹائم کے بعد ہے، 4 بجے یا جو بھی ان کا ٹائم ہے اس کے بعد یہ تشریف لائیں، تو اس وجہ سے ہم نے ملاقات کی اجازت نہیں دی۔ آج جتنے وہاں سے دوسری طرف سے آرگومنٹس دیے گئے، آج سرکار جو ہے بالکل جھوٹی نظر آئی۔ آج ان کے پاس کوئی موقف نہیں تھا عمران خان سے ملاقات کرنے کے حوالے سے کہ لائرز کو روکا جائے یا ڈاکٹر کو روکا جائے۔ آج عدالت میں باقاعدہ طور پر بتایا کہ یہ صرف اور صرف اس لیے روک رہے ہیں کہ وکلا اگر دوبارہ ملیں گے تو وہ آ کے باہر جب میڈیا سے ٹاک کریں گے تو وہ بتائیں گے کہ خان صاحب کس حالت میں ہیں۔ تو ان کو یہ خطرہ ہے، ان کو اور کوئی خطرہ نہیں ہے، صرف اور صرف خان صاحب کے حوالے سے، کیونکہ یہ بار بار میڈیا کے اوپر کہہ رہے ہیں جی کہ ہم نے ڈی کلاس دے دی ہے، ہم نے یہ کر دیا ہے، حالانکہ وہاں پر کوئی ایسی فیسلٹی موجود ہی نہیں ہے، ڈی کلاس والا آپشن ہی موجود نہیں ہے اس جیل کے اندر۔ اسی وجہ سے اٹک جیل لے کے جایا گیا کہ وہاں پر بی کلاس کا آپشن موجود نہیں تھا، نہ اے کلاس کا۔ تو لہٰذا قانون کے مطابق ان کا وہ حق ہے جو ان کو دینا چاہیے۔ سابقہ وزیر اعظم کے حوالے سے ہم نے ایک درخواست دی ہوئی ہے، اس کے اوپر آج فیصلہ آئے گا انشاءاللہ، جس میں ٹرانسفر کے حوالے سے ہم نے صدا کی ہے، جس میں ہم نے اس حوالے سے صدا کی ہے کہ ڈاکٹر کی ایکسیس کی جائے۔ ان کی جان کو اس حوالے سے خطرہ ہے کہ جو خوراک دی جا رہی ہے، جو کہ پہلے بھی انتظار صاحب نے بتایا کہ ان کی وائف کی طرف سے یہ باقاعدہ طور پر ہدایت ہے ہمیں کہ آپ جو ہے یہ دیں کہ جو سلو پوائزننگ ہے وہ اس پروسیس کے ذریعے سے ان کی جان کو خطرہ ہے، اور اگر جیل کے باہر وہ آ جاتے ہیں، کل ان کی ضمانت ہو جاتی ہے، تو آج کل اس طرح کی وہ زہر نکلے ہوئے ہیں کہ باہر آ کے بیماریاں لگ جاتی ہیں، جو محسوس یہ ہوتا ہے اس وقت کہ ابھی جو ہے اس بندے کو جو ہے بیماری لگی ہے۔ تو لہٰذا یہ بڑے ہم نے تحفظات کیے، اور عدالت نے یہ کہا ہے کہ ڈاکٹر اور سپرنٹینڈنٹ جو جیل ہیں وہ اس کے ذمہ دار ہوں گے اگر کوئی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسے ہی ہم کسی انسان کے کیسز کی بات کرتے ہیں نا، تو پہلے یہ دیکھتے ہیں کہ آیا کہ اس کی کیسز کی کرمنل ہسٹری بھی ہے یا نہیں ہے۔ اگر ہم عمران خان صاحب کے کیسز کی بات کریں تو 27 سال انہوں نے قانون کی بالادستی آئین کی حکمرانی کے لیے جنگ لڑی۔ تو ساری جنگ میں آج تک ان پہ کوئی کیس نہیں بنا تھا، آج تک ان پہ کوئی FIR نہیں ہوئی تھی۔ ایک دم ایسا کیا ہوتا ہے کہ کوئی انسان شاید ناراض ہو جاتا ہے یا کوئی ناراض ہو جاتا ہے، ان پہ 200 سے زائد کیسز بنا دیے جاتے ہیں، ان پہ جو ہے وہ توشہ خانہ کیس ایک ہی معاملے میں 3 مقدمات کر دیے جاتے ہیں، ان پہ القادر ٹرسٹ کیس کے نام سے کیس نیب میں بنا دیا جاتا ہے۔ اگر ان کے باقی کیسز کی بات کی جائے تو ان میں سارے الزامات یہ ہیں کہ عمران خان صاحب نے کسی نہ کسی معاملے میں انسٹیگیٹ کیا، کسی نہ کسی معاملے میں اکسایا، اس معاملے میں ان پہ FIR کر دی گئی ہے۔ جب یہ ہم انویسٹیگیشن جوائن کرنے جاتے تھے پولیس اسٹیشنز میں یا پولیس کے پاس، ادھر ان کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہوتا تھا۔ ہم کہتے تھے بتائیں اکسانے کا کیا ثبوت ہے آپ کے پاس، ادھر ان کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہوتا تھا۔ جیسے ہم عدالتوں میں ان دونوں فریقین کی طرف سے بحث ہوتی تھی تو ان مخالف سرکاری وکیل کے پاس ادھر بھی کوئی ثبوت نہیں ہوتا تھا۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ ایک جج صاحب نے آرڈر لکھا کہ سوائے ان کے پاس ایک ویڈیو کے یا سوائے چند ایک ٹویٹس کے ان کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، اس میں بھی اکسانے کا رول عمران خان صاحب پر کہیں ثابت نہیں ہوتا۔ تو اگر ہم دوسری بات کریں کہ جس طرح ہمارے نظام عدل کا دوہرا معیار ہے کہ جس طرح باقی سیاستدانوں کے کیسز چلائے گئے عدالتوں میں، جس طرح باقی سیاستدانوں کو ریلیف عدالتوں میں دیا گیا، باقی سیاستدانوں کو جیلوں میں رکھا گیا، اس طرح عمران خان صاحب کے ساتھ وہ سلوک نہیں کیا جا رہا۔ عمران خان صاحب کی طرف سے، فیملی کی طرف سے قرآن پاک اور جائے نماز بھیجی جاتی ہے، اس کی اجازت نہیں دی جاتی۔ عمران خان صاحب کے وکلاء ملنے جاتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم پہ، ادھر ان پہ FIR دے دی جاتی ہے۔ تو معاملہ یہ ہے کہ جس طرح یہ وکیلوں کے پیچھے اب پڑ گئے ہیں کہ عمران خان صاحب کی شاید وکالت کرنے سے روکا جا رہا ہے، عمران خان صاحب کے وکلاء کو FIA بلاتی ہے۔ آپ کے سامنے نعیم صاحب کو کتنے 8 گھنٹے ادھر ایلیگل ڈیٹینشن میں رکھا گیا، کس طرح خواجہ حارث صاحب کو، وہ ایک پاکستان کے مایا ناز وکیل ہیں، فوجداری کے بہت اچھے وکیل ہیں، آج تک انہوں نے کبھی سیاست نہیں کی، آج تک انہوں نے کبھی میڈیا سے آپ کو بھی پتہ بات نہیں کی، ان کو بھی عدالت میں بحث کرنے پر، عدالت میں اس اکاؤنٹس کے بارے میں بات کرنے پر ان کو بھی جو ہے وہ نوٹس بھیج دیا گیا۔ تو یہ چاہتے ہیں کہ شاید عمران خان صاحب کے وکلاء ڈر جائیں گے یہ ان کو ہراس کرنے پہ۔ آپ کو پتہ ہے کس طرح مروت صاحب اور عمید نیازی صاحب پہ FIR دے دی گئی، وہ کیا ایک مذاکرہ خیز الزام لگا کے۔ تو میرے خیال میں یہ پاکستان بار کونسل اور پاکستان کی بار ایسوسیشنز کے بارے میں یہ لمحہ فکریہ ہے کہ کس طرح وکیلوں کو بھی اب آئین کو اس طرح جو ہے وہ پامال کیا جا رہا ہے کہ وکیلوں کو بھی اب جو ہے بخشا نہیں جا رہا۔